اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عن أبي أمامة قال ذكر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما عنده الدنيا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا تسمعون ألا تسمعون إن البذاذة من الإيمان إن البذاذة من الإيمان رواه أبو داود. سیدنا ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دنیا کا ذکر کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم نہیں سنتے کیا تم نہیں سنتے بے شک سادگی ایمان کا حصہ ہے بے شک سادگی ایمان کا حصہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجالس میں جہاں ایک طرف دین کی تعلیم دی جاتی، قرآن پاک کی تعلیم ہوتی، حکمت کی تعلیم ہوتی، وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کبھی کبھی اشعار بھی پڑھے جاتے، دور جاہلیت کے واقعات بھی سنائے جاتے، اور اس کے علاوہ دنیا کے ملوک اور بادشاہوں کے واقعات اور حالات کا بھی ذکر ہوتا. انہی مجالس میں سے ایک مجلس میں صحابہ کرام نے ایک روز آپ کے سامنے دنیا کا ذکر کیا، یعنی دنیا کی رونقوں کا اور دنیا کی زینت اور سجاوٹ وغیرہ کا. تو اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دہرا کر یہ بات فرمائی کہ کیا تم سنتے نہیں ہو کہ سادگی ایمان کا حصہ ہے، اور پھر آپ نے اس بات کو بھی دہرایا. آپ کے طریقہ تعلیم میں یہ بات بھی بہت تھی کہ آپ اہم بات کو ایک سے زائد مرتبہ، یعنی دو بار یا بعض اوقات تین بار بھی دہرایا کرتے تھے. یہاں جس چیز کا ذکر کیا گیا ہے وہ سادگی ہے، کہ سادگی ایمان کا حصہ ہے، گویا سادگی کو ایمان سے جوڑ دیا گیا. سادگی جسے انگریزی میں سمپلسٹی کہا جاتا ہے، اگر آپ اس کا معنی ڈکشنری میں دیکھیں تو سادگی کا معنی یا سمپلسٹی کا معنی ہے ایکسٹریملی ایزی ٹو ڈو، گویا سادہ زندگی وہ زندگی ہے کہ جس میں آسانی ہو، جس میں انسان مشقت میں نہ پڑے. یہ سادگی انسان کے لباس میں بھی، انسان کے رہن سہن میں بھی، انسان کی غذا میں بھی، اور اسی طرح انسان کی گفتگو میں بھی، گویا انسانی زندگی سے متعلق جتنی بھی چیزیں ہیں ان تمام چیزوں میں سادگی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سادگی کا تعلق ایمان سے کیسے ہے؟ تو بات یہ ہے کہ ایمان انسان کے اندر کی اس کیفیت کا نام ہے جو اس کی زبان یعنی اس کی گفتگو اور اس کے عمل سے جھلکتی ہے، اور پھر اس کا تعلق زندگی کے تمام تر معاملات سے ہو جاتا ہے. یعنی ایمان ایسی چیز نہیں جو محض ایک آپ اس کو خیال سمجھیں یا محض اس کو ایک قول سمجھیں، عمل اس کی تصدیق کرتا ہے. تو پھر عمل سے تعلق اس کا جب بنے گا تو یقیناً اس کا اثر انسان کی ساری زندگی پر نمایاں ہوگا. مثلا جیسے کہ ہم نے ابھی ذکر کیا کہ سادگی لباس میں، سادگی غذا میں، سادگی گفتگو میں اور زندگی کے تمام معاملات میں، تو یہ کس طرح ہمارے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہے، یعنی سادگی. تو آپ دیکھیں کہ گفتگو ہی کو لیجئے، اگر آپ آسان الفاظ میں گفتگو کر رہے ہیں، سادہ طریقے سے گفتگو کر رہے ہیں، تو وہ ہر شخص کی سمجھ میں آنے والی بات ہوگی. اور اگر آپ
ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ جس سے دوسرے شخص کو سمجھنے میں دقت ہو، یا یہ کہ وہ بات چند مخصوص افراد ہی سمجھ پائیں، تو اس سے انسان دوسروں کے لیے زیادہ فائدہ مند نہیں ہو سکتا، اور بسا اوقات دوسروں کے لیے مشکل پیدا کر دیتا ہے انسان. اسی طرح انسان کی غذا میں سادگی، مثلاً اگر آپ مرغن کھانے کھائیں گے تو یقینی طور پر اس کا اثر آپ کی صحت پر ہوگا، جسمانی کیفیت پر ہوگا، سوچ پر ہوگا، اور اس کے نتیجے میں آپ کی عبادات متاثر ہوں گی. پھر اسی طرح اگر آپ کے لباس میں سادگی نہیں تو بھی آپ کی عبادات اور زندگی کے کام متاثر ہو سکتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام نے جس طریقہ زندگی کی ہمیں تعلیم دی ہے، اس میں سب سے پہلی چیز انسان کا بامقصد زندگی گزارنا ہے. ایک بامقصد انسان کی زندگی میں تکلفات اور تعیشات نہیں ہوتے. اس کی سوچ، اس کا عمل، اس کی ساری سٹرگل اس کے مقصد کے گرد گھومتی ہے، اور مقصد کو پانے کے لیے زندگی کا سادہ ہونا بے حد ضروری ہے. آپ کی زندگی میں خواہ آپ کا مقصد تعلیم حاصل کرنا ہو، یا خدمت خلق ہو، یا کسی بھی طرح انسانیت کے لیے فائدہ مند ہونا ہو، تو ان تمام مقاصد کو پانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کی سوچ آپ کے مقاصد سے ہم آہنگ ہو، اور آپ کی کوشش بھی اسی جانب ہو، اور کوششوں کو ایک نقطے کے گرد مرکوز کرنے کے لیے یا فوکس کرنے کے لیے یا اسی چیز پر قائم رہنے کے لیے ضروری ہے کہ انسان کا طرز زندگی اس قسم کا ہو کہ جس میں اس کے مقصد تک پہنچنے میں پھر رکاوٹ نہ ہو. اب مثلاً اگر آپ ایسا لباس پہنتے ہیں کہ جس کو پہن کر آپ کے لیے چلنا دوبر ہو، آپ کے لیے اٹھنا بیٹھنا دوبر ہو، آپ صحیح طور پر آرام نہ کر سکیں، تو یقینی طور پر آپ کے عمل کی صلاحیت متاثر ہوگی. اسی طرح گھر کی ڈیکوریشن میں، جس جگہ پر آپ کام کاج کرتے ہیں، آپ کی ورک پلیس پر، اگر آپ کا رہن سہن سادہ نہیں اور آپ نے غیر ضروری قسم کی اشیاء اکٹھی کر رکھی ہیں، تو ایسے میں آپ کی سوچ اپنے کام پر کم اور غیر ضروری اشیاء کی طرف زیادہ ہوگی، اور یہ چیز بالآخر آپ کی کارکردگی کو متاثر کرنے والی ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے. اگر ہم آپ کے عادات کا جائزہ لیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کی غذائی عادات نہایت سادہ تھیں. مثلاً آپ وہ غذائیں پسند کرتے تھے جو قدرتی تھیں، نیچرل تھیں، مثلاً شہد کا استعمال، اسی طرح کھجور کا استعمال، دودھ کا استعمال. ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غذا ہی سادہ نہ تھی بلکہ کھانے کا انداز بھی بہت سادہ تھا، یعنی اس میں بیٹھنے کی پوزیشن، اس میں کھانے کا انداز کہ کس طرح آپ ہاتھ سے کھاتے تھے اور کتنی غذا ایک وقت میں لیتے تھے. لیکن اس کے باوجود آپ جس قدر انرجیٹک تھے اور کتنی کتنی دیر تک رات عبادت میں بھی کھڑے رہتے تھے، یہ تمام چیزیں ہمارے لیے بہترین نمونہ ہیں. اور آج بھی آپ دیکھیے کہ ترقی یافتہ دنیا میں بیک ٹو بیسکس کا نعرہ لگایا جا رہا ہے کہ انسان جتنا بھی نیچر سے قریب ہوگا، انسان کی غذائی عادات جتنی سادہ ہوں گی، اس کی صحت اتنی ہی عمدہ ہوگی اور اس کے کام کرنے کی صلاحیت اتنی ہی بہترین ہوگی. اور ویسے بھی آپ دیکھیے کہ غذا کو تیار کرنے کے جو مراحل ہیں، اس میں جو وقت کا ضیاع ہے، اس سے بھی انسان بچ سکتا ہے. پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ آپ کے سونے کا جو طریقہ تھا، اس میں جو آپ کا بستر تھا، وہ کتنا سادہ تھا. آپ بہت نرم بستر استعمال نہیں کرتے تھے کیونکہ وہ آپ کی کارکردگی پر اثر انداز ہوتا تھا. پھر اسی طرح آپ کا لباس، آپ کے لباس میں کبھی بھی کسی قسم کا داغ دھبا نہیں دیکھا گیا. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید سادگی کا معنی میلے کچالے کپڑے پہننا ہے یا پھٹے پرانے کپڑے پہننا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس سادہ ضرور تھا لیکن وہ میلا کچالا نہیں تھا
کسی قسم کا کوئی داغ دھبا اس پر نہیں دیکھا گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لباس میں کسی قسم کا کوئی کبر اور غرور نہ تھا، کوئی شہانہ ٹھاٹ بانٹ نہ تھی. آپ اپنے بارے میں خود فرماتے ہیں، انما انا عبد البس کما یلبس العبد، میں تو ایک بندہ ہوں اور اسی طرح کا لباس پہنتا ہوں جیسا ایک بندے کو لباس پہننا چاہیے، یعنی جس میں کسی قسم کا غرور اور تکبر نہ ہو. جیسا کہ قرآن پاک میں بھی فرمایا گیا، وہ لباس التقوی ذالک خیر، اور تقوی کا لباس یہ زیادہ بہتر ہے. اسی طرح لباس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ من لبس ثوب شہرت البسہ اللہ تعالی ثوب مذلت، کہ جو شخص کسی لباس کو شہرت حاصل کرنے کی غرض سے پہنے گا، اللہ تعالیٰ اسے ذلت کا لباس پہنائے گا. یعنی ایسا لباس بھی اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں کہ جسے پہن کر انسان خود کو نمایاں کرے. پھر اسی طرح حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص تکبر کے طور پر اپنا کپڑا لٹکائے گا، یعنی اپنا تہبند، اور گھسیٹ کر چلے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے روز اس کی طرف رحمت کی نظر سے دیکھے گا بھی نہیں. یعنی وہ شخص اللہ کی رحمت سے دور ہے جس کے لباس میں غرور اور تکبر کا عنصر ہے، اور اسی وجہ سے وہ لباس کو لٹکاتا اور گھسیٹتا ہے. تو گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی سادہ زندگی گزاری اور اہل ایمان کو سادہ زندگی کی طرف متوجہ فرمایا، کیونکہ جس قدر انسان کی زندگی سادہ ہوتی ہے اتنی ہی اس کی سوچ بلند ہوتی ہے، یعنی سمپل لیونگ، ہائر تھنکنگ. کیونکہ انسان جب اپنے زندگی کو تکلفات سے بچا کر اپنی توجہ کو خاص مقاصد کے اوپر مرکوز کرتا ہے، تو اس سے انسان کی کارکردگی بہتر سے بہترین ہوتی چلی جاتی ہے. اس کے برعکس اگر انسان اپنی ضروریات پر زیادہ ضرورت وقت صرف کرتا ہے تو یقیناً اس کے مقاصد متاثر ہوتے ہیں. اس سلسلے میں اگر آپ کوئی سوال کرنا چاہیں یا آپ کچھ کمنٹ کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں. جی، میں پوچھنا چاہوں گی کہ ہمارے معاشرے میں عام طور پر تصور پایا جاتا ہے کہ ضروریات زندگی کا استعمال جو ہے اس سے بھی پرہیز کیا جائے، تو کیا بیسک نیسیسٹیز آف لائف کا ہونا عیاشی میں آ جاتا ہے؟ نہیں، آپ دیکھیے کہ ایک چیز ہے نیسیسٹی، ایک ہے کمفرٹ، اور ایک ہے لگژری. جہاں تک نیسیسٹی کا تعلق ہے، جو انسان کی بنیادی ضروریات ہیں، تو ان کو پورا کرنے سے کہیں بھی منع نہیں کیا گیا. کہیں یہ نہیں کہا گیا کہ کھانا مت کھاؤ اور بھوکے رہا کرو اور فاقے کاٹو. ہمارے دین میں یہ نہیں سکھایا گیا کہ تم سو نہیں اور جاگتے ہی رہو اور اپنی ضرورت پوری نہیں کرو، یا شادی نہیں کرو، یا لوگوں سے میل جول نہیں رکھو، یا بات چیت نہیں کرو. اس چیز سے روکا نہیں گیا. جو بھی انسان کی بنیادی جسمانی، روحانی اور جذباتی ضروریات ہیں، ان کو پورا کرنے سے اور احسن طریقے اور جائز طریقے سے پورا کرنے سے کہیں بھی منع نہیں کیا گیا. نیسیسٹی کے ساتھ ساتھ اگر اس میں کمفرٹ کا پہلو بھی ہو تو ایک حد تک وہ بھی جائز ہے. ہاں، وہ کمفرٹ اگر لگژری میں بدلنے لگے اور انسان اپنے مقصد زندگی کو بھول جائے اور اہم کاموں کو یا ذمہ داریوں کو فراموش کر کے انسان غیر ضروری چیزوں پر اپنا مال اور وقت استعمال کرنے لگے یا ضائع کرنے لگے، تو یہ چیز ناپسندیدہ ہے. جہاں تک ضروریات زندگی کا تعلق ہے اور پھر ان ضروریات زندگی کو احسن طریقے سے پورا کرنے کا تعلق ہے، تو اس سے منع نہیں کیا گیا. جی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس خوبصورت بات سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ سادگی میں آسانی بہت ہے. اور دوسری چیز جو مجھے ایک بہت امیزنگ لگ رہی تھی وہ یہ کہ جیسے کہ ابھی آپ نے ذکر کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز زندگی انتہائی سادہ تھا، لیکن میں یہ سوچ رہی تھی کہ انہوں نے کام جتنا بڑا کیا اس کی مثال انسانی تاریخ میں نہیں ملتی. اور جیسے کہ آپ نے ذکر کیا کہ سادگی جو ہے اس کا تعلق طرز رہائش سے بھی ہے، تو ابھی ریسنٹلی میں ایک آرٹیکل پڑھ رہی تھی جس کے اندر یہ لکھا ہوا تھا کہ اب جو انٹیریئر ڈیزائننگ میں جو کانسیپٹ آ رہا ہے وہ کم سے کم چیزوں کا آ رہا ہے، کہ کم فرنیچر، اسی طرح پردوں کی ڈیکوریشن میں، کہ پہلے جیسے کہ بہت بھاری پردے اور بہت پیلمٹس کے ساتھ، اب وہ کہتے ہیں کہ کھڑکیوں پہ کم سے کم پردے، جتنی کم چیز آپ رکھ سکیں اتنے ہی وہ خوبصورت لگتے ہیں.
تو یہ مجھے بات بہت اچھی لگی. لیکن ایک پہلو پر میں چاہوں گی کہ آپ تھوڑی سی روشنی ڈالیے, وہ یہ کہ جیسے کہ ابھی بات ہوئی ہے کہ سادگی کا تعلق لباس سے ہے, طرز زندگی سے ہے, غذا سے ہے, تو کیا سادگی کا تعلق معاملات سے بھی ہے؟ جی ہاں, سادگی کا تعلق زندگی کے تمام معاملات سے ہے. یعنی سادگی صرف گفتگو میں نہیں, صرف کھانے پینے میں نہیں, یا رہائش اور لباس میں نہیں, بلکہ انسانی تعلقات اور انسانی معاملات میں بھی ہے. مثلا اگر آپ کسی کے ساتھ معاملہ کر رہے ہیں اور اس میں تصنع ہے, بناوٹ ہے, تو وہ معاملہ کبھی بھی خوبصورت نہیں ہو سکتا. ہمارے دین کی تعلیم یہ ہے کہ آپ دوسرے سے وہی کہیں جو آپ کے دل میں ہے, آپ دوسرے کو وہی بتائیں جو آپ کرنا چاہتے ہیں, ورنہ قول اور فعل کے تضاد کے نتیجے میں انسانی تعلقات متاثر ہوتے ہیں. تو سادگی آپ یوں سمجھیے کہ گویا ایک رویہ ہے یا زندگی کے ایک ایسا طرز عمل ہے کہ جو ہر پہلو کو محیط ہے. پھر آپ دیکھیں کہ معاملہ کرتے وقت یا ویسے ہی لوگوں سے بات کرتے وقت اگر انسان بہت تکلف سے کام لیتا ہے تو اس کو کتنا ناپسندیدہ قرار دیا گیا. ایک حدیث میں آتا ہے ہلاک المتنطعون, وہ لوگ ہلاک ہو گئے جو باتوں میں بہت بناوٹ اور تکلف کرتے ہیں. یعنی اس چیز کو اخلاقی اعتبار سے بھی بہت ناپسندیدہ گردانا گیا ہے. آپ کسی بات کے حوالے سے کہ جیسے آپ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بناوٹ کرنے والوں کو انتہائی سخت ناپسند فرمایا, تو اگر ہم اپنی روزمرہ زندگی میں بھی دیکھیں کہ جو لوگ بہت زیادہ آرٹیفیشیلٹی کے ساتھ بات کرتے ہیں یا بہت بناوٹ کے ساتھ بات کرتے ہیں, تو آپ کے ساتھ ان کی ریپو بن نہیں پاتی ہے, کیونکہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے شاید یہ صلاحیت عطا کی ہے کہ وہ دوسرے کی جب وہ بات کر رہا ہوتا ہے تو وہ سینس کر لیتا ہے کہ یہ کتنی زیادہ اصلیت پر مبنی ہے یا کتنی بناوٹ پر مبنی ہے. بالکل آپ نے درست فرمایا کہ انسان بہت سی باتیں کہتا نہیں بھی دوسرے کو, لیکن سمجھ جاتا ہے کہ دوسرا کس ٹون میں بات کر رہا ہے یا کس طریقے پہ بات کر رہا ہے. اور جب ایک بات میں تکلف زیادہ ہوتا ہے یا بناوٹ زیادہ ہوتی ہے تو اس سے تعلقات میں محبت اور خلوص باقی نہیں رہتا. جی آپ کچھ کہنا چاہیں؟ جی, یہ تکلف اور بناوٹ کی جو آپ نے ابھی بات کی, تو یہ تکلف اور بناوٹ جو ہے یہ ہوتا کیا ہے, اس کو اگر تھوڑی سی اس کی وضاحت کر دیجیے. تکلف اور بناوٹ کو آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ تکلف کرنے والا اصل میں وہ ہوتا نہیں جو وہ ظاہر کر رہا ہوتا ہے. اور اسی لیے کہتے ہیں کہ تکلف میں ہے تکلیف سراسر, یعنی سادگی میں آسانی ہے لیکن تکلف میں تکلیف ہے. کہ انسان اپنی اصل سے یا حقیقت سے ہٹ کر ایک غیر حقیقی طرز عمل اختیار کیے ہوئے ہے. اور جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو بدترین انسان بتایا جو دو چہروں والا ہے, کہیں پر کچھ ہے کہیں پر کچھ ہے. مثلا آپ کسی کو ملتے ہیں اور آپ اس سے بہت زیادہ محبت کا اظہار کریں حالانکہ آپ کے دل میں کچھ بھی محبت نہیں, تو ایسے میں بلا وجہ بناوٹ سے بہت ظاہر کرنا ایک جھوٹ بھی ہے اور اس کا فائدہ نہیں, کیونکہ آپ اس چیز کو زیادہ دیر قائم نہیں رکھ سکیں گے. آپ نے ایک موقع پر تو اس طرح کا رویہ ظاہر کیا گویا آپ کسی کو بہت زیادہ چاہتے ہیں, اور چونکہ آپ کے دل میں نہیں تو بہت جلد وہ حقیقت کھل جائے گی, اور کسی اور موقع پر آپ کا رویہ انتہائی خراب بھی ہو سکتا ہے. لیکن جس رویے میں ایک اعتدال ہو, جس میں تکلف نہ ہو, اور جو رویہ انسان کے حقیقی دلی جذبات کی عکاسی کر رہا ہو, وہ انسان کے لیے آسانی کا باعث ہوتا ہے اور تعلقات میں زیادہ بہتری لانے کا سبب ہوتا ہے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.